بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ وہ دعائیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نہیں چھوڑی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح شام یہ دعا کبھی نہیں چھوڑتے تھے۔ یہ دعا آپ کی سکرین پر آپ کو نظر آ رہی ہوگی، آپ یہ دعا پڑھ لیا کریں۔ میں آپ کو اس کا ترجمہ بتانے جا رہا ہوں۔ اے اللہ، میں آپ سے دنیا اور آخرت کی عافیت کا سوال کرتا ہوں۔ اے اللہ، میں آپ سے اپنے دینی دنیاوی معاملات اور اہل و عیال اور مال کے معاملات میں اپنی کوتاہیوں سے درگزر اور عافیت کا سوال کرتا ہوں۔ اے اللہ، میری عیبوں کی پردہ پوشی فرما اور مجھے خوف کی چیزوں اور حالات میں اطمینان عطا فرما۔ اے اللہ، میرے سامنے سے اور پیچھے سے اور دائیں سے اور میرے بائیں سے اور میرے اوپر سے میری حفاظت فرما۔ میں پناہ لیتا ہوں آپ کی عظمت کی اس سے کہ میں اپنے نیچے سے ہلاک کیا جاؤں۔ ابو داؤد۔